جو ججز نے فیصلہ دیا ہے وہ آئین کے مطابق دیا اور پاکستان کا آئین قرآن اور سنا کے تابع ہے. یہ کوئی اسلام کی خدمت نہیں ہو رہی, یہ ملک سے دشمنی ہو رہی ہے. اپنی سیاست چمکانے کے لیے آپ کو اکسا رہے ہیں, آپ نے ان کی باتوں میں نہیں آنا, یہ صرف اپنی ووٹ بینک بڑھا رہے ہیں. ججز نے آئین کے مطابق فیصلہ دیا, وزیراعظم کا قوم سے خطاب, کہتے ہیں سڑکوں پر آنے سے لوگوں اور ملک کا نقصان ہوگا, یہ لوگ اسلام کی خدمت نہیں کر رہے, ریاست سے ٹکرائیں گے تو ریاست اپنی ذمہ داری پوری کرے گی, کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہونے دیں گے, ٹریفک بھی نہیں رکنے دیں گے. وزیراعظم کی عوام سے کسی کے اکسانے میں نہ آنے کی اپیل. کی صورتحال کے پیش نظر آج تمام سرکاری اسکول بند, آج ہونے والے انٹرمیڈیٹ کے ضمنی امتحانات ملتوی. ملتوی ہونے والا مطالعہ پاکستان کے بچوں کے تاریخ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. سندھ میں سرکاری اسکول معمول کے مطابق کھلے رہیں گے اور پاکستان پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کی طرف سے آج یہ اسکول بھی بند. بے نامی اکاؤنٹس نے ملکی تاریخ کی سب سے بڑی ٹرانزیکشنز کی, رکشہ والے کے اکاؤنٹ سے 8.5 ارب ٹرانزیکشنز کا انکشاف. ایف بی آر نے رکشہ ڈرائیور طلب خان کو نوٹس جاری کر دیا. رکشہ ڈرائیور کے نام پر سالار انٹرپرائزز کے ذریعے کاروبار کیا گیا. سالار انٹرپرائزز اور سالار مائننگ کے ذریعے 5 بینکوں سے ٹرانزیکشنز ہوئیں. رکشہ ڈرائیور کا اکاؤنٹ عمار خان نامی شخص استعمال کرتا رہا. موسم سرما کا آغاز ہوتے ہی علی پور چٹھہ کے شہر اور گرد و نواح کو بھی سموگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. سموگ کے باعث بچوں اور بڑوں میں آنکھوں اور گلے کی وبا پھیلنے کا خدشہ. شہر کی سڑکیں بھی دھند کی لپیٹ میں آ گئی ہیں, جس کی وجہ سے ٹریفک کے مسائل پیدا ہو گئے ہیں, روڈ ایکسیڈنٹ بھی زیادہ ہونے لگے ہیں. اٹک میں حسن عبدال پولیس نے 3 دن پہلے گم رہنے والا بچہ والدین سے ملا دیا. 12 سالہ ولید جو گونگا بہرا تھا 3 دن پہلے گھر سے نکلا اور راستہ بھول گیا. بچے کے والدین نے تمام پولیس اسٹیشنز پر اطلاع دی ہوئی تھی. والدین نے پولیس ٹیم کا شکریہ ادا کیا. منڈی بہاؤدین میں نواحی علاقہ چک جانو خود میں گزشتہ دنوں قتل ہونے والے ضیف العمر خاتون کا قاتل گرفتار. خاتون کا قاتل ان کے گھر کا ملازم نکلا, اعتراف جرم قبول کر لیا, پولیس مصروف تفتیش. بارخان میں نائب تحصیلدار کی گاڑی کی ٹکر سے ایک شخص جاں بحق ایک زخمی. نائب تحصیلدار امام بخش کیسرانی نشے کی حالت میں گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا. واقعہ میر اشارہ لورالائی ڈی جی خان نیشنل ہائی وے پر پیش آیا. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.todaynewshd.tv. آپ ہمیں فیس بک, یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں.